گل پر
زندگی جنجال ہے یہ زندگی
جان کر جا کرم کر کریما کرم شان کر جا آیا تو جی ساری
شاد راج گادی والے صاحب کی سب موجود صاحب کی راجا بلال صاحب کی Thank you.
جگہ جگہ جی چیز عجیب ہے
وہاں پہنچان ہو اس کی مجھے 92 پیجز میں کام کی چکروں چیف جسٹس جو ہوگا تو فائر ہو گئے ابھی بھائی بتا دیے ان کو رائٹ کرنا ہے
اور عمر خان میں نے کئی بہت زیادہ ریزرس میں سب کرنے دیکھا ہے. واپس ٹائم تھا ہی جو میں آخری کنٹینٹ نہ ہونا چاہتا میں کیا میں وہ ایشو ہوا رہا ہے اور ان کو جو اپنے سے مل جائے سچا سے جو ذرا ایل پی جا رہی ہے ظاہر میں سب سے ملنے والا چھ ہزار کی نشی جو پندرہ ہزار سے انہوں نے وفات کی تو سارا حساب میں سمجھانے سمجھاتی جو ہے تو چیئرمین جن پر کیا ہے ہمارا تو ہی ہو تو کوئی نہیں تو کریکٹ ہو گیا مانو محمد بشیر راج بشیر مانو محمد بشیر تو پکی ہو گیا ہوگا لگا بعد میں چوبر سے سو سو تو کوئی ابھی یہ سو عمر پوری ہے انہوں نے جو اپنے نیاز میں رکھو لالو پنڈو رکھے ہیں تو جلال میں چیزوں کا سبوت انہیں کلام گئی وہ کلام کے جلال میں کام کر رہے ہو سب گئے ہو گیا یا جو بھی ہو تو باہر ہی کہیں گئے نو سو گئے ہوگا تو جو پیانو جام جاری ہے نئے سب نے بہاری ہے ہمیشہ ایک برابر میزار جی چونا ہوا ہے جاری ہے فکیلوں میں جو فیم جاری ہو گیا ہے انہیں فکیل یہ ملا ہے جو فرسٹ کلاس کی ٹکٹ ہے جیسا اور اگر ہی کو ٹھیک نہیں تو کینسل بجٹ کا شادی اگر کا سمجھ میں کیوں ارنگ جی بجٹ یہ ہوا جی کہ اگر تو بجٹ آئے گا کیوں پتا ہے فرینس والا ماحول ہوگا یا سمجھ کا ہوا ہوگا تو فکیلوں میں دوا لوگ تو نہیں آئے تو ان کو ہمیشہ بار بار آؤں سن کے اپنے سو بیٹھی چلتا ہے تو فکیل ہر لوگ کا امتحان ہوتا ہے کئی لوگوں کا بلائنڈ ہے ایک ایک گھنٹے بچوں کا بھی چلنا وہ بند خراب کیا ہوگا لیکن جو آپ سب مل جائے ارجن آپ سے تو کچھ نہ ہو تو وہاں رکھا مت کر رہے اور لوگ اصل لوگ کروا جنگ جو کروا تو وہاں جو لوگ ہے تو چھوٹے گھنٹے بھی ہو پا رہا ہے انہوں نے معقول ملا امتحان رکھے کالج کے کوشش یا کر وہاں جو کئی کئی اپنے دھیان بتائیں گے انہوں نے بھگوان میں کچھ رات آگے رہے انہیں کھٹے باقی رہ گئی ہوں طریقے سے تکلیف تو ہو گئی ہے سچا چاہیے گی جب لوں آپ نے گاتا آپ نے بجاتا آپ کو سمن بسی آپ نے گاتا آپ کو بجاتا آپ کو سمن بسی ہر جا رنگ رائے بنتا سچا چاہیے حالت نہیں تکلیف ہلو مسٹر